बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं जी साकी हूँ। आज 16 जनवरी 2026 का दिन है। मौसम और दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ। सलाम मुतासरीन के हवाले से भी आपको अपडेट कर देता हूँ। गुजारिश आपसे यही कि मेरे यूट्यूब चैनल चश्मे साकी पर जो नए दोस्त सुबह हैं वो इसको सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया जो कर चुके हैं, उनका भी शुक्रिया और न्यूज़ सब्सक्राइबर्स को वेलकम कहता हूँ। बारिशों का एक सिलसिला है जो कि 16 जनवरी यानी आज से लेकर 23 जनवरी तक बरकरार रहेगा, जिसमें पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने भी पूरी डिटेल बताई है और पीडीएम पंजाब ने भी बताई है। पीडीएम पंजाब ने तो ये कहा कि पंजाब भर में 20 जनवरी से लेकर 23 जनवरी के दौरान बारिश का इम्कान है, जिसमें कहीं तेज़ और कहीं हल्की बारिश होगी। बाकी जो पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने बताया वो मैं आपको बता देता हूँ। उन्होंने लिखा कि आने वाले दिनों में शुमाली इलाकों में बारिश और बर्फ़बारी की पेशगोई। आइंदा हफ्ते के वस्त से मुल्क के बेशतर इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिश और बर्फ़बारी मुतवक्के है। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक एक कमज़ोर मगरबी हवाओं का सिलसिला 16 जनवरी से मुल्क के बलाई इलाकों में दाखिल होगा, 19 जनवरी तक बरकरार रहेगा। इस सिलसिला की शिद्दत में 20 जनवरी से इजाफा मुतवक्के है, जो कि 21 जनवरी से मुल्क के बेशतर हिस्सों को अपनी लपेट में ले लेगा। इस मौसमी निज़ाम के ज़ेर असर 16 यानी आज की रात से 19 जनवरी के दौरान गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा के बलाई इलाकों में तेज़ तूफ़ानी बारिश या कहीं हल्की बारिश का इम्कान है। 18 से 20 जनवरी के दौरान मरी गिलियात और गिरदोनवा में हल्की बारिश और बर्फ़बारी मुतवक्के है। 20 से 23 जनवरी के दौरान गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, मरी गिलियात, इस्लामाबाद, खित्ता पोठवार, सरगोदा, गुजरांवाला, लाहौर, साहिवाल, मुल्तान, फैसलाबाद, डीजी खान और बहावलपुर डिवीज़न के अजला, जबकि पेशावर, हज़ारा, मालाकंड, मर्दान, कोहाट, बन्नू और डेरा इस्माइल खान डिवीज़न के अजला में अक्सर मकामात पर वक्फे वक्फे से तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। 20 जनवरी की रात से 23 जनवरी के दौरान चित्राल, दीर, सवात, कालाम, शांगला, कोहिस्तान, बटग्राम, मानसेरा, एबटाबाद, मरी गिलियात, वादी नीलम, बाग हवेली और रावलाकोट में शदीद बर्फ़बारी मुतवक्के है। 21 से 22 जनवरी के दौरान केरोस, बलोचिस्तान, कोयटा, ज़ियारत, चमन, पशीन, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला, नोशकी, हरनाई, योब, कलात, बारखान, सिबी, लोरलाई, मूसाखेल, तुरबत, गवादर, जेवानी, लसबेला, केच, आवारान, चागी, पंजगोर, खुसदार, वाशक और खारान, इन इलाकों में बारिश होगी। जबकि 20 और 23 जनवरी को सिंध यानी 22 और 23 जनवरी को सिंध, कराची, हैदराबाद, दादू, जैकबाबाद, नौशहर, फिरोज, कश्मोर, लाड़काना, शहीद बेनज़ीराबाद, मीरपुर खास और घोटकी में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ वक्फे वक्फे से बारिश मुतवक्के है। इस दौरान कोयटा, ज़ियारत, चमन, पशीन, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला, नोशकी, हरनाई और योब में दरमियानी से शदीद बर्फ़बारी का इम्कान है। तो ये सूरत हाल उन्होंने बताई है। अब इसमें उन्होंने जो विजिटर्स हैं या टूरिस्ट्स हैं उनको भी ख़बरदार किया है कि आप पहाड़ी इलाकों में जाने से गुरेज करें। शदीद किस्म की बर्फ़बारी हो सकती है और उसमें जो है मसाइल पैदा हो सकते हैं उनके लिए। अच्छा, धुंध के हवाले से ये खबर के वेदर रडार पर मैं अच्छा, पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का तो मैंने ये बता दिया आपको, और पंजाब प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी पीडीएम पंजाब की तरफ से भी एक मरासला जारी हुआ, जिसमें उन्होंने लिखा है 20 से लेकर 23 जनवरी तक तमाम उन्होंने 9-10 डिवीज़न जो पंजाब के हैं उन सारों की उन्होंने बात की, उनके सारों के नाम लिखे हुए हैं कि उन सभी में जो है पंजाब भर की उन्होंने बात की है कि इन 3 दिनों में बारिश का इम्कान है। अब मौसम के हवाले से ये खबर के आज भी कल परसों जैसे मैंने आपको बताया था कि जुम्मे वाले दिन सूरज नहीं निकलेगा, धुंध होगी, बादल बादल होंगे, तो मौसम अबरालूद भी हो सकता है या धुंध भी हो सकती है और बहुत देर के बाद सूरज निकलेगा। कल भी मैंने यही आपको बताया था आज जुम्मे के लिए। तो ऐसा ही हुआ, चूँकि वेदर रडार पे वो आगे 3-4 दिनों की अपडेट देते हैं ना, तो उसमें पता चलता है। अब जो है सूरत हाल ये है कि रहीम यार खां में तो 8-9 बजे सूरज निकलेगा और उसके बाद दादू सखर में भी सूरज निकलना शुरू हो जाएगा। कश्मोर, कंदकोट में ऐसे बादलों का सिलसिला रहेगा, या वो ऊपर पत्नी घोटकी वगैरह में जो ऊपर बादल हैं या
دھند ہے جس طرح سے ویدر ریڈار پہ دیکھا جا رہا ہے. تو یہ ایک سلسلہ صبح تھا وہ بلوچستان، خوزدار، تربت سے لے کر آگے سندھ کے کچھ علاقوں میں اور پھر جنوبی پنجاب سے ہوتا ہوا یہ پورا جموں و کشمیر تک پھیلا ہوا تھا. بلکہ یہ اگر ہم اس کی بات کرتے ہیں بھارتی پنجاب، بٹھنڈا، لدھیانہ، پٹیالہ وغیرہ، چندی گڑھ وغیرہ ان سارے علاقوں میں دھند تھی. اوپر ہماچل پردیش، ہریانہ وغیرہ یا آگے نیو دہلی تک اس کا سلسلہ پھیلا ہوا تھا. تو اب جب کہ آج جو ہے سورج یعنی ملتان ڈویژن کی میں اگر بات کروں، ڈی جی خان ڈویژن کی بات کروں تو 12 بجے کے بعد بلکہ 1-2 بجے کے بعد جا کر سورج کہیں نکلے گا، نمودار ہوگا، نہیں تو اس کے بعد پھر چھپ جائے گا. یہ صورتحال رہے گی. اور اگر ہم فیصل آباد ڈویژن کی بات کرتے ہیں، جھنگ، چنیوٹ، فیصل آباد، ٹوبا ٹیک سنگھ وغیرہ ان میں بھی سورج جو ہے بہت دیر کے بعد نکلے گا، 12-1-2 بجے کے قریب چانسز ہیں. اگر ہم سرگودا ڈویژن کی بات کرتے ہیں تو سرگودا، جنگ، سرگودا، میاں والی، خوشاب، بکر ان علاقوں میں بھی سورج تاخیر سے نکلے گا. اگر ہم بات کرتے ہیں ڈی جی خان ڈویژن کی تو ڈی جی خان، راجن پور، مظفر گڑھ، کوٹ ادو، توسا، لیا یہ سارے ڈویژن اگر کوئی راہ نہیں گیا تو راجن پور وغیرہ ان میں بھی سورج تھوڑے تاخیر کے ساتھ نکلے گا، 12-1-2 بجے کے قریب. اگر ہم فیصل آباد ہو گیا، سرگودا ہو گیا، اگر ہم گجرات ڈویژن کی بات کرتے ہیں، گجرات، وزیر آباد، منڈی بہاؤدین، حفظ آباد وغیرہ ان علاقوں میں بھی اسی طرح کی صورتحال رہے گی کہ بہت چانسز ہیں جا کے 2-3 بجے جا کر سورج نکلے، وہ بھی بہت کم چانسز ہیں ان علاقوں میں. اگر ہم گجرانوالا، ناروال، سیالکوٹ کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ تو بہت ہی کم چانسز ہیں سورج نکلنے کے. راولپنڈی ڈویژن کی جیلم، اٹک، چکوال، تلاگانگ وغیرہ، راولپنڈی وغیرہ ان علاقوں میں کچھ علاقوں میں سورج نکلا ہوا ہے، جو اٹک ہے یا تلاگانگ وغیرہ اوپر والے علاقوں میں سورج نکلے گا. لاہور ڈویژن کی بات کرتے ہیں تو لاہور، شیخوپورہ، قصور، ننکانہ صاحب وغیرہ میں سورج جو ہے وہ نہیں نکلے گا، بہت کم چانسز ہیں. ساہیوال، اکاڑا، ساہیوال ڈویژن میں ساہیوال، اکاڑا، پاک پتن میں بھی بہت کم چانسز ہیں سورج نکلنے کے. البتہ بہاولپور ڈویژن میں بہاولپور، بہاول نگر، رحیم یار خان میں سورج جلدی نکلے گا اور بہاولپور میں بھی سورج نکل آئے گا 12-1 بجے کے قریب، 10-11-12 بجے کے قریب. پھر بہاول نگر میں تھوڑا تاخیر کے ساتھ نکلے گا. اور پاک پتن کا میں نے بتا دیا، چونکہ ساہیوال، پاک پتن، اکاڑا ایک ہی بات. تو یہ میں نے تفصیل کے ساتھ آپ کو اپڈیٹ کر دیا. اور ملتان، ویاڑی، لودھرا، خانیوال اس کا تو ویسے دیر سے نکلے گا، 2 بجے کے قریب، 12-1-2 بجے. اب دریاؤں کا ڈیٹا، اس کے بعد کوئی سیلاب کی خبر ہے متاثرین کے حوالے سے. تو گنڈا سنگھ والا پر 0، سلیمان کی پر 1800، اسلام پر 2750، راوی میں جسر پر 738. یہ بہت ہی کم جو ہے اخراج ہو رہا ہے، ڈاؤن سٹریم جا رہا ہے، کیونکہ نہریں بند ہیں نا. تو تربیلا ڈیم اور منگلا ڈیم سے پانی کی مقدار میں بھی کمی کر دی گئی ہے نا کافی. تو اسلام پر 2750 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے، راوی مجسر پر 738، شادرہ پر 821، بلو کی پر 2650، سدنئی براج پر 2889 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے. دریا چناب میں مرالہ پر 7300، خان کی پر 8700، قادر آباد پر 5100، تریمو براج پر 5100 اور پنجنت پر 8000 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے. منگلا ڈیم سے صرف 115 کیوسک چھوڑا جا رہا ہے، رسول پر سکھراج 1165 کیوسک. دریا سندھ میں تربیلا ڈیم سے 9400 کیوسک، کابل دریا میں 9300 کیوسک، کالا باغ پر 22672 کیوسک، چشمہ پر 16000 کیوسک، توسا پر 15000 کیوسک، گڈو پر 2200 کیوسک، سکھر پر 4400 کیوسک اور کوٹری پر 968 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے. اچھا، سلامت حسین کے حوالے سے کوئی خاص خبر تو ہے نہیں، بس وہی خبر ہے جو کل والی میں نے آپ کو بتائی تھی. ابھی پھر سے میسیج آنا رک گئے ہیں اور لوگوں کے نام وام آنا تقریباً فی الحال تو بند ہو چکے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ پیسے نہیں ہیں خزانہ میں، بینک آف پنجاب کے پاس، گورنمنٹ آف پنجاب کے پاس. اور جب ہم افیشیل ذرائع سے، مختلف ذرائع سے، ایم پی اے صاحبان سے رابطہ کر کے پوچھتے ہیں تو وہ بتاتے ہیں کہ جی پیسے ملیں گے، ATM کارڈ بھی پرنٹ ہو رہے ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے، خزانے میں کمی ہے. اب خزانے میں کمی کیسی ہے؟ دیکھیں 66,000 ارب روپیہ جب یہ نگران حکومت تھی تو اس وقت یہ قرضہ تھا 66,000 ارب روپے. اور جب عمران خان کی حکومت تھی، آخری دن تھے 2022 میں اپریل میں، تو میرے خیال میں 30 ارب روپے غالباً تھا. اب مجھے کنفرم تو نہیں ہے اگر میں صحیح کہہ رہا ہوں تو. اور اس کے بعد اب اس حکومت نے 21 ماہ میں جو قرضہ لیا ہے وہ 12,543 ارب روپے، یعنی 66,000 سے انہوں نے 78,000 تک تقریباً قرضہ کو پہنچا دیا، 78,000 ارب روپے. تو اتنا قرضہ، بے دریغ پیسے کا استعمال، اور پتہ نہیں کہاں جا رہا ہے. اب IPPs کا جو معاملہ ہے وہ دیکھ لیں، لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے
اور یہ پتہ نہیں پیسہ گیا کہاں. تو اسی لیے تو IMF نے کہا ہے نا پچھلے 2 سالوں میں 53,300 ارب روپے کی تو کرپشن ہوئی ہے. یعنی 12,000 انہوں نے قرضہ لیا, اس میں 5,300 یا 6,000 لگا لیں, 6,000 کی کرپشن ہوگی, کھا پی گئے 6,000 ارب, اور 6,000 ارب ادھر ادھر انہوں نے لگایا. تو اب خزانے میں کیا خاک ہونا ہے. تو اسی وجہ سے آپ کے پیسے نہیں آ رہے, یا ہو سکتا ہے ابھی بند تو نہیں ہوا سلسلہ, کہیں سے کچھ پیسے آئیں گے تو پھر آپ کے نام آنا شروع ہو جائیں گے, تو پھر آپ بینک آف پنجاب میں جائیں گے, ATM کارڈ لیں گے. فی الحال تو یہی صورتحال ہے, یہی اپڈیٹ ہے. کوئی رعایا, کوئی مظاہرے, کوئی مالک زمین کی اس طرح کی کوئی خبر نہیں ہے میرے پاس. کیونکہ کل بھی میں گیا ہوا تھا, خانیوال گیا ہوا تھا, بینک جو غلہ منڈی خانیوال میں بینک آف پنجاب کی برانچ ہے, وہاں پہ بھی کوئی رش نہیں تھا. وہ جو سنگلا والا چوک سے آگے اگلا چوک ہے, گپی کے پتہ نہیں کیا چوک اس کو بولتے ہیں, تو وہاں پر بھی کوئی رش نہیں تھا بینک آف پنجاب میں. جب میں کبیر والا آیا ہوں سٹی تھانے کے سامنے, تو وہاں پر بھی کوئی رش نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا. تو اس کا مطلب نہیں ہے نا